جاتے ہیں اور ایک مقام پہ جا کر شکل لینا پڑتی ہے، لہٰذا اسی لیے میں کہتا ہوں عام طور سے وہ شکلیں نہیں لیتے ہیں، ہاں خاص طور سے لیتے ہیں۔ کیوں؟ جب اللہ نے اتنا پروٹیکٹیو لیئر میں رکھا ان کو، اتنا محفوظ رکھا، تو اننیسیسری رسک کیوں لینے کا میں دنیا میں آ کر، اننیسیسری روپ چینج کر کے رسک کیوں لینے کا دنیا میں آ کر؟ اس لیے کہ یہاں تو بہت انپروٹیکٹیڈ ہے وہ۔ مثال کے طور پر ایک جن سانپ بن کے آ گیا اور آپ نے اس کو مار دیا، ڈیتھ، مر گیا جن۔ ایسے واقعات ملتے ہیں صحابہ کے دور کے کہ صحابی نے جو ایک جن کو جو سانپ کی شکل میں آیا تھا مار دیا، پھر جنوں کی ایک جماعت ہے اور کہا آپ نے ہمارے دوست کو مار دیا، ہم کو خون بہا چاہیے، قتل کے بدلے قتل چاہیے۔ سمجھ رہے آپ بات کو؟ تو مر جاتا ہے، اس پہ فزیکل لاز لاگو ہو جاتے ہیں۔ تو لہٰذا میں کہتا ہوں عموماً چینجنگ ہے۔ بہت سے لوگ ارے وہ جن کتا بن کے آ گیا تھا، میری گاڑی کچھ بھاگ رہا، بڑا ہوتے جا رہا، بڑا ہوتے جا رہا، بڑا ہوتے جا رہا، اور یہ کر رہا اور وہ کر رہا، لیکن آپ اگر کتے کو پلٹ کر اگر جوابی کارروائی کر دے تو وہ اس کو نقصان بھی، اور کتا کیا نقصان پہنچائیں گا آپ کو زیادہ زیادہ کاٹنے سے علاوہ؟ لیکن آپ تو انسان ہونے کے ناطے بہت نقصان پہنچا سکتے ہیں، لے سکتا ہے لیکن جنرلی لیتا نہیں۔ کیوں؟ تو اس کو اللہ نے اتنا محفوظ رکھا تو کیوں رسک لیں گا؟ اگر کوئی آپ سے کہے کہ بھائی آپ کو اتنا محفوظ ایک کپڑا دیا جا رہا ہے زیر بختر فلاں، آپ پہ کوئی اٹیک کرے تو بتاؤ آپ کیوں انیسری اس کو اتار کے رکھیں گے؟ بھائی اتنا اگر میں سیف رہ سکتا ہوں تو، تو وہ لے سکتے ہیں لیکن عموماً لیتے نہیں ہیں، اس لیے کہ وہ بہت پروٹیکٹیو رہتے ہیں اس کے اندر، بہت محفوظ رہتے ہیں اس کے اندر۔ ٹھیک ہے، تو ان کو ہم دیکھ نہیں سکتے لیکن وہ ہمیں دیکھ سکتے ہیں۔ اب کون انہیں دیکھ سکتا ہے؟